चित्रपड़ी ना जड़ा कस्बा है मीरपुर इत्थै मौजूद हाँ तो इसने हवाले नाल गलबात करसां कि चित्रपड़ी जड़ी है इसका नाम चित्रपड़ी क्यों है और इत्थै किस किस्म ने मसले मसाइल रिहाशी बैठे हुए न और इन्हां नाल गल करसां। इत्थै जनाब साढ़े नाल मौजूद है बाबू मोहम्मद कुरबान साहब, ये साबक डिस्ट्रिक्ट काउंसलर रहे न ते इन्हां नाल असां गल करसां भाई ये दसो अपना कुरबान साहब के जेड़े मसले मसाइल सन तुसां जिसलै डिस्ट्रिक्ट काउंसलर रहे हो उसलै और अजकल जेड़े मसले मसाइल न उ'ऐ जे चली आई रहे न या कुछ बेहतरी आई है इलाके विच, क्या आखदे हो तुसां? सबसे पहला मैं केसू टीवी ना शुक्रिया अदा करना जिन्हें चित्रपड़ी ने मिसाइल ने उजागर करने वास्ते तशरीफ लिया मैं बहुत बहुत शुक्रिया अदा करना। उसके बाद यह है कि चित्रपड़ी में नई आबादी इसमें बहुत ही मसाइल हैं तो कुछ हल होए हाले काफ़ी मसाइल ऐसे हैं जो बहुत जरूरी। सबसे पहला जड़ा ना चित्रपड़ी मेन रोड मेडिकल कॉलेज स्टाफ बस स्टाफ तक सड़क किनारे तो आबादी थोड़ी सी अब तकरीबन 30,000 के करीब आबादी है चित्रपड़ी की। और चित्रपड़ी जब ये अलाट हुआ तो उस वक्त इसका नाम अजीज़पुर हेमलेट था। तो कागजात में चित्रपड़ी भी चलता है और मंगला अपना अजीज़पुर हेमलेट भी चलता है। इसके अलावा जो मसाइल हैं हमारे 30,000 की आबादी है तो यहाँ सिर्फ एक डिस्पेंसरी है। हमें तो ज़रूरत तो इस बात की है कि यहाँ कम अज़ कम 3 बेड का अस्पताल होना चाहिए, लेकिन अगर वसाइल की कमी है तो कम अज़ कम बेसिक हेल्थ यूनिट तो यहाँ बनना चाहिए और बच्चा सेंटर इसकी असल ज़रूरत है। 30,000 की आबादी है, ये एक किस्म का शहर ही है तो इसके बहुत ही और भी बहुत मसाइल हैं। लेकिन सबसे पहले जो है ना चित्रपड़ी मेन रोड की रिसोर्सेज की मेडिकल कॉलेज से स्टाफ तक ज़रूरत है। दूसरा एक कब्रिस्तान है मल्ला नौमाल, वहाँ जो रोड जाती है उसका बहुत बुरा हाल है। तो काम बाला से गुजारिश है कि उसके लिए ना फंड मुहैया किए जाएँ और ये ज़रूरी काम किए जाए। जी कुरबान साहब ने यह आखना है कि जड़ी महला नौमाल वाले पासा जानी है कब्रस्तान वाली रोड उसने भी रीसर्विस की जरूरत है, वो भी बेहतर बनाने की लोड़ है। तो जड़ी मेन सड़क है जड़ी मेन सड़क तो घिरी तक इत्थै मैडिकल कॉलेज तो लई तो इत्थै तक कछनी है, ये भी बेहतर करने की लोड़ है। मैं जनाब इस प्रोग्राम की वसादत नाल कौमे बाला का गुजारिश करसा कि इसने तवज्जो देने की लोड़ है। इस तो बाद असां जनाब जुस्सा जफर अलियास क्रैशी साहब है साढ़े नाल सीनियर मौलम है और समुंदर पार पाकिस्तानी तो भी इन्हों ना बोलना है उधर भी रहे न। इन्हों को ये पूछा भाई जड़ा इत्थै एक तो कुरबान साहब मसले मसाइल दसे न उसने नाल नाल तुसां ये थोड़ा जिहा रोशनी पाओ कि इत्थै जेह्ड़े ओवरसीयर साढ़े लोग है उन्होंने की किस किस्म ने मसले मसाइल दरपेश है तो मजीद इसने विच अगर कोई तुसां ऐड करना चाहते हो मसला तो वो भी दसी हो जी। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं KTP का शुक्रगुजार हूँ कि जो हमारे इलाके में तशरीफ़ लाए और ये एक बैठक जो हमारे दोस्तों की बढ़ाई है। तो जैसे आपने जिक्र किया है कि चित्रपड़ी के मसाइल जैसे बाबू कुरबान साहब ने बताए हैं ओवरसीज जब यहाँ डैम बना 1963 में जब इनकलाब मुकम्मल हो गया तो ज़्यादातर आबादी जो है ये बरतानिया चले गए, कुछ लोग इटली या अमेरिका भी गए हैं, मगर यहाँ की ज़्यादातर आबादी जो है वो इन बरतानिया में गई है। तो ओवरसीज़ के मसाइल यहाँ पर ये है कि फ़र्ज़ करें कोई बंदा यहाँ पर प्लाट लेता है तो वो तो बेचारा वापस चला जाता है। तो कई दफ़ा ऐसा हुआ है कि जो प्लाट उस बंदे ने लिया है तो कागज़ों की यहाँ पर 2 नंबर से जो है वो उसको कब्ज़ा भी नहीं मिल सकता। अगर उसने मकान बनाया है तो उसने खर्चा किया है अगर 50-60 लाख रुपया तो उसी दुकान के ऊपर उसने कब्ज़ा कर लिया है तो उसका कब्ज़ा वागजार होना भी मुश्किल हो जाता है। तो हुकूमत को ये चाहिए कि ऐसा कंप्यूटराइज सिस्टम करे कि जिस बंदे ने जो प्लाट लिया है वो उसी बंदे के नाम के ऊपर रहे। कई दफ़ा ऐसे पता चला है कि एक प्लाट की जो है वो 4-4 5-5 फाइलें जो है वो बन गई है। ये सबसे बड़ा मसला है ओवरसीज़ पाकिस्तानी का। दूसरा मसला ये है
کہ ایئرپورٹ جو ہے آزاد کشمیر کا پتہ نہیں ناممکن سمجھا ہوا انہوں نے. ہم لوگ راولپنڈی سے کم از کم 100 کلومیٹر یا 105 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے جہاں پر آتے ہیں. یوں ہی یہ میرپور کی گاڑی کو دیکھتے ہیں پولیس والے راستے میں، تو وہ تو یوں ہی بندہ باہر سے آتا ہے تو اس کو کہتے ہیں کہ اپنے کاغذ چیک کرو. بے شک آپ کے کاغذات مکمل ہوں، مگر جرمانہ جو ہے یہ کشمیریوں کا، یہ میرپوریوں کا مقدر ہے، وہ بخشش لیے بغیر چھوڑیں گے نہیں آپ کو. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے. یہ حکام بالا سے پہلے بھی کئی بار ہم کہہ چکے ہیں، تو امید ہے اس پر کوئی ہماری اگر سنوائی ہو تو وہ اس پر عمل کریں گے. گراؤنڈ کا مسئلہ یہاں پر ہے کہ بڑا یہ ہمارا گراؤنڈ تھا ہائی اسکول کا، میں نے خود اس میں فریق بنا رہا ہوں. او پی ایف نے بڑی کوشش کی ہے کہ اس گراؤنڈ کے اوپر قبضہ کرے، یہاں پر پلاٹ بنائے، مگر میں واحد شخص ہوں جو اس گراؤنڈ کے اوپر جو ہے وہ ان کے خلاف کھڑا رہا ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے یہ جو 40 کنال کا رقبہ جو ہے وہ اب گورنمنٹ ہائی اسکول چترپڑی کے قبضے میں ہے. اس کے علاوہ چترپڑی میں بچوں کے لیے کوئی، کھلاڑیوں کے لیے کوئی سرگرمی نہیں ہے، ایسا کوئی اور گراؤنڈ نہیں ہے جہاں پر بچے جو ہیں وہ جا کر کھیلیں. صرف یہی ایک اسکول کا گراؤنڈ ہے. اقوام بالا سے یہ بھی ہے کہ یہ جیسا کہ بابو قربان صاحب نے کہا کہ 30,000 کے قریب آبادی ہے، تو اتنی آبادی کے لیے صرف ایک گراؤنڈ جو ہے وہ ناکافی ہے. یہ صرف کرکٹ نہیں ہے، کرکٹ ہے، والی بال ہے، ہاکی ہے، فٹ بال ہے، بیڈمنٹن ہے، ٹینس ہے، اور بھی کتنے کھیل ہیں. تو ان کھیلوں کے لیے بھی حکومت کو چاہیے کہ اس طرح توجہ دے. حکومت یہ چاہتی ہے کہ بس جتنی بھی زمینیں ہیں بس ان پر سوسائٹیاں بنائیں. سوسائٹیوں والوں کو تو وہ جگہ دیتے ہیں کہ جی بس ٹھیک ہے، جس کے پاس زمین ہے وہ وہاں پر مکان بنا لے، لوگ مکانوں کی طرف. اب بھائی گورنمنٹ کو یہ سوچنا چاہیے کہ یہ جتنی بھی زمین ہے، زرخیز زمین ہے، اگر اس پر سوسائٹی بنا دی جائے ایک دفعہ، تو وہ زرخیز کہاں سے ہوگی؟ آپ کھانے فصل کہاں سے آپ لائیں گے؟ وہ باہر سے دوسرے ملکوں سے لائیں گے. آپ فرض کریں ایک فصل ہے جہاں پر گندم اگتی ہے، باجرہ اگتا ہے، وہ جب آپ اس پر سوسائٹی ایک بنا دیں گے تو پھر جب اسی طرح سوسائٹیاں بنتی رہیں گی تو ہمارے لیے فصل کا جو ہے لانا ظاہر ہے ہم پاکستان سے خریدیں گے. یا پھر جب پاکستان میں بھی اسی طرح کی سسٹم ہے، میں نے پچھلی دفعہ سنا کہ ملتان کے جو تقریباً ہزاروں جو ایکڑ رقبے پر آموں کے بہترین باغات تھے ان کو مسمار کر دیا گیا، وہاں پر سوسائٹی بنا دی گئی. حکومت کو اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ جو کوئی کام کرے وہ ایک پروفیشنل طریقے سے کرے. جس طرح ہم میرپور کے لوگ بندے جو ہیں وہ انگلینڈ میں گئے ہوئے ہیں، زیادہ تر ہمارے بندے انگلینڈ گئے ہوئے ہیں، تو کم از کم ان سے پوچھ لیں کہ وہاں پر لوگ جو ہے وہ کس طرح رہتے ہیں، ان کے رہائش کا کیا طریقہ کار ہے، وہ حکومت ان کی کیا مدد کرتی ہے. تو میری بس حکومت سے یہی گزارش ہے کہ اس اب جو دور ہے یہ گلوبل ولیج بن چکا ہے، تو کم از کم ان یہاں سے جو وزیر ہیں، مشیر ہیں، جو وزیر اعظم ہیں، وہ بھی وہاں پر اکثر جاتے رہتے ہیں. تو دیکھنا چاہیے ان کو کہ وہاں پر لوگ کیسے زندگی گزارتے ہیں. ہمیں یہاں پر تو پینے کا صاف پانی تک نہیں ملتا. یہاں پر انہوں نے، حکومت نے وہ لاکھوں روپے خرچ کیے ہیں، سیوریج کے لیے خرچ کیے ہیں، پانی کے لیے خرچ کیے ہیں، مگر ہمیں پانی جی ظفر الیاس قریشی صاحب جڑے مسئلے دسے نا انہاں پر بھی توجہ دینے کی لوڑ ہے. اور انہاں ایک بہت اچھے گل کی طرف نشاندہی کی ہے کہ جڑی زرخیز زمین ہے فصلاں دینے والی اتنے سوسائٹیاں بننیاں پئیاں. جلے اتنے سوسائٹیاں بنی جاسن تو پھر اساں کی جڑا وہ فصلاں باہروں منگانیاں پے سن، خوراک باہروں منگانی پی سی، جس نے نال اج سارا ملک جڑا اس نے قلت کا شکار ہے. تو اس نے نال اگے اساں جساں جی پروفیسر غفور صاحب اگے تو ایک میں تکنا پیا کہ سارے پروگرام نے جڑا فارمیٹ ہے وہ ہے پہاڑی زبان دوست جلے مائک کی نے تو وہ اردو بولنا شروع کری دینے. یہ میں گزارش کر سا کہ اس کی پروفیسر صاحب یہ دسو کہ ایک تو جڑی چترپڑی نہیں نا نہیں وجہ تسمیہ تو اس نے نال نال یہ دسو کہ سنیا ہے کہ اتنے جڑی جنگ ہوئی ہے راجہ پورس نہیں تو سکندر اعظم نہیں اس علاقے جنگ ہوئی ہے، اس نے پر بھی تھوڑی جی روشنی بس ہوئے تاریخی والے نال تھوڑا جہا لوگوں کی پتہ چلا کہ یہ جڑا قصبہ ہے اتنے اس ایک تاریخی پس منظر بھی ہے. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب تو پہلا تو جناب اسی شکر گزار ہاں کے ٹی ٹی وی دا اس واسطے کہ وہ اس علاقے چائے نے اس علاقے کے مسائل اور لوگوں نال کچھ گچھ ہوئی ہے. اصل بات یہ ہے چترپڑی کی وجہ تصویہ کتاباں تاریخ یہ لکھی گئی ہے کہ اتنے ایک بہت بڑا پڑھ گیا سی، ساری زبان پڑھ آخر پڑھی آخر وہ کوئی لکھائی ہوئی سی، چتر جے پے سن، فل بوٹے پے سن. اس معلوم یہ ہوتا ہے کہ یہ علاقہ ویسے تو جڑا تاریخ دسیا گیا وہ ہے 603 قبل مسیح تو یہ علاقہ آباد سی، لیکن نشیب و فراز آتے رہتے ہیں، اتراؤ چڑھاؤ آتا رہتا، جس کی وجہ تو پھر غیر آباد ہویا. تو جڑے جنگ کا دسا اس نے کوئی شک نہیں، جدو سکندر اعظم جناب ادھر دریا جہلم پار کر کے آیا تو اتنے اسی علاقے لڑائی ہوئی ہے. اور مشہور جگہ اسی وجہ تو یہ ہے تاریخ والے سارے لکھا اس کہ اتنے لڑائی ہوئی ہے.
दूसरी बात यह है कि इस इलाके का शहर के करीब तरीन जड़ा कस्बा है चित्रपड़ी, ये इसके सब तो बड़ा कस्बा है और इसकी आबादी सिर्फ ये नहीं कि चित्रपड़ी के नाल मुलेका जरा अजीजपुर ग्रां है वो भी नाल है, खरूटा है, बडोड़ा है जनाब, थपला है, इस तो अलावा पैलियां, ये सारे फिर हूँ फैक्ट्री एरिया जड़ा है, इंडस्ट्री एरिया जड़ा ना वो चित्रपड़ी में भी शामिल है। इस वास्ते इलाका बहुत ज़्यादा है तो इसकी आबादी के बढ़ने का सबब बनया जनाब जिसे डबल दूसरी दफ़ा अपने दिन हुई है ना, तो उसने जितने भी लोग उतों इनखला होया उन्होंने वो सारे चित्रपड़ी उन्होंने रजू किया और इत्थे ही आबाद होए ने। फिर इस इंडस्ट्री एरिया होने की वजह नाल भी लोग इस इलाके च आ रहे हैं और आबादी दिन ब दिन बढ़ रही है, तो जो आबादी बढ़ती है तो सारे पता है कि मसाइल फिर वध रहे। इस वास्ते जनाब इसे ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए गौरमेंट को। ये बिल्कुल करीब तरीन इलाका 4-5 मील के शहर को फासला है।